बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 सितंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 3 बड़े फ़ैसले आए हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान बार कौंसिल से आइनी तरमीम से मुतल्लिक जो पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊँगा कि जो मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से गुफ्तगू की गई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और एक अहम केस की सदारत करने जा रहे हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज आज़म सवाती की एक पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त थी और उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी। वो अफ़गानिस्तान विज़िट करना चाहते हैं और इस मुतल्लिक दरख्वास्त थी। पेशावर हाई कोर्ट ने आज़म सवाती का नाम सफरी पाबंदियों की फ़हरिस्त से निकालने की दरख्वास्त पर वज़ारत ख़ारजा से जवाब तलब कर लिया। हाई कोर्ट में आज़म सवाती का नाम PNIL से निकालने के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने जवाब तलब किया। आज़म सवाती ने कहा कि मैं अफ़गानिस्तान जाना चाहता हूँ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पासपोर्ट रोक दिया है। नीले पासपोर्ट पर जाना चाहता हूँ, मुझे इजाज़त नहीं दी जा रही। इसहाक डार क्लाउन वहाँ बैठा है जिसकी वजह से अफ़गानिस्तान नहीं जा सकता। चीफ़ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने कहा कि आप अदालत में किसी के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल न करें। आज़म सवाती ने उसके ऊपर माजरत की। चीफ़ जस्टिस ने वज़ारत ख़ारजा से 3 अक्टूबर तक जवाब तलब करते हुए कहा कि वज़ारत ख़ारजा आइंदा समाअत पर जवाब जमा करवाए, फिर इस केस को सुनेंगे और 3 अक्टूबर को हम फ़ैसला करेंगे। अब चूँकि आज़म सवाती और जितने भी खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे लोग हैं जिनके रिलेटिव्स भी हैं अफ़गानिस्तान में, तो उनका आना जाना लगा रहता है, तो वो जाना चाहते हैं अफ़गानिस्तान, लेकिन उनको जाने नहीं दिया जा रहा, जिसकी वजह से उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया था। दूसरी जानिब पाकिस्तान बार कौंसिल का आइनी पैकेज से मुतल्लिक आज इजलास हुआ। पाकिस्तान बार कौंसिल के जो वाइस चेयरमैन हैं पाकिस्तान बार कौंसिल फ़ारूक अचनाइक और बाकी लोग उसमें मौजूद थे। पाकिस्तान बार कौंसिल ने हुकूमत के आइनी पैकेज और अहम तरमीम के मामले पर हतमी फ़ैसला 2 अक्टूबर को जारी करने का फ़ैसला किया है। हुकूमती आइनी पैकेज पर गौर के लिए पाकिस्तान बार कौंसिल का इजलास हुआ जिसमें वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल समेत दीगर मेंबरान ने शिरकत की, जबकि मेंबर बार कौंसिल रियाज़त अली सहर ने इजलास की सदारत की। इजलास में अमजद शाह, हसन रज़ा पाशा, तारिक आफरीदी, मेंबरान खुशदिल ख़ान और हारून रशीद भी शरीक हुए। अब ये सारे वो नाम हैं जो मुमकिना आइनी अदालत है, ये उसके प्रपोज जजेस भी हैं। यही जज लगने हैं, जब हुकूमत ने लगाने हैं तो वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब को लगा देगी, एहसन बून साहब को लगा देगी। अब भले वो काजी फजीसा साहब को चीफ़ बना दे उसका, लेकिन यही जजेस होंगे जो पाकिस्तान बार कौंसिल के जो फ़ैसला कह रहे हैं यही आगे जजेस होंगे। अलामिया के मुताबिक इजलास में हुकूमती तरमीम मुसवदे की हर शिक का जायज़ा लिया गया, जबकि हुकूमती मुसवदा में तरमीम को भी ज़ेर गौर लाया गया। पाकिस्तान बार कौंसिल का कहना है कि तरमीम के हवाले से हतमी फ़ैसला 2 अक्टूबर के इजलास में किया जाएगा। फजलुर रहमान की मुलाकात हुई है मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों और एंकर्स के साथ, जिसमें फजलुर रहमान ने भी कहा है कि वो आइनी अदालत में किसी भी आइनी तरमीम का साथ देंगे। लेकिन सहाफ़ियों का ये भी कहना है, चंद एक सहाफ़ियों का, कि उन्होंने कहा है कि 25 अक्टूबर के बाद कोई ऐसी आइनी तरमीम के ऊपर बात की जाए। फजलुर रहमान का कहना है कि मुद्दत में तोसी मफादात नहीं बल्कि ज़रूरत की बुनियाद पर होनी चाहिए। फजलुर रहमान ने कहा कि ख्वाहिश है कि आइनी तरमीम इत्तफ़ाक़ की राय से मंजूर हूँ, आइनी अदालत के क़याम के हक़ में हैं। फजलुर रहमान ने कहा कि शहबाज शरीफ ने सिर्फ इतना कहा कि हमें सपोर्ट करो, हम किसी शख्स के लिए तरमीम के हक़ में नहीं है। साबिक़ चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी और चौधरी के लिए सब ने जिद्दोजहद की थी, लेकिन जो उन्होंने हशर किया वो सब के सामने है। उन्होंने कहा लड़ाई और डेडलॉक अपने मनपसंद अफराद के लिए है, चाहते हैं मफादात से बालातर होकर वसी तर कौमी मफाद में तरमीम हो। सरबराह ने कहा कि JUIF सरबराह ने कहा कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में रियासत की अमलदारी ख़त्म हो गई है और दोनों सूबे मुसल्लह गिरोहों के कब्ज़े में हैं। फजलुर रहमान ने कहा एक सूबे से कौम परस्त जबकि दूसरे से मजहबी जमातों को धांधली से बाहर किया गया। इंतखाबात में इदारों का किरदार मुल्क को मुत्तहिद रखने की अलामत करार नहीं दिया जा सकता। कौम परस्त अलहदगी की बात करें तो दाखिली मसला करार दे दिया जाता है, मजहबी बुनियाद पर कोई मसला तो उसे आलमी इशू बना दिया जाता है। उन्होंने कहा कि हम हुकूमत का मुसवदा मुकम्मल मुस्तरद कर दिया है, हुकूमत कह रही है कि हमारा कोई मुसवदा है नहीं। उन्होंने सवाल किया कि मुसवदा किसको दिया गया और किसी को नहीं, जो मुसवदा मुहैया किया गया वो क्या था। फजलुर रहमान की जानिब से ये भी कहा गया कि जब उनसे सवाल किया गया कि हम इस मुसवदे का साथ देते तो ये मुल्क और कौम की अमानत में ख़यानत होती। जब उनसे सवाल किया गया कि इमरान खान ने आपसे मुतल्लिक़ किसी सवाल का जवाब नहीं दिया, तो फजलुर रहमान मुस्कुराते हुए कहने लगे कि मैंने भी जवाब नहीं दिया।
بہرحال فضل الرحمان کا جو ہمارے دوست صحافی آج موجود تھے وہ کہتے ہیں کہ فضل الرحمان آئینی ترمیم میں آئینی عدالت کے حق میں تو ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو بھی آئینی ترمیم کرنی ہے وہ 25 اکتوبر کے بعد کی جائیں۔ اگر تو 25 اکتوبر کے بعد کی جائیں تو پھر تو بالکل درست بات ہے اور ہونی چاہیے، اور لیکن جب تک معاملہ ہے معزز جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا، تب تک ان معاملات کو حل ہونا چاہیے۔ ایک درخواست دائر کی گئی تھی میڈیکل کے اسٹوڈنٹس کے لیے، ایم ڈی کیٹ کا جو انہوں نے پیپر دیے تھے اس کا نتیجہ ذوالفقار بھٹو میڈیکل یونیورسٹی ہے اس کو روکنے کے لیے کہ وہ نتائج جاری نہ کرے، عدالت نے اسٹے آرڈر جاری کرتے ہوئے جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے کہا کہ لرنڈ کونسل ہیز آرگوڈ دیٹ اف یونیورسٹی از ناٹ ریسٹرینڈ فرام اناؤنسنگ دی فائنل ریزلٹ اٹ ول کریٹ تھرڈ پارٹی رائٹس آن دی کورٹس کوئری۔ ہی انفارم دیٹ اپ ٹل دس موومنٹ 4:30 شام ہیز ناٹ اناؤنس دی فائنل ریزلٹس، اور جو سندھ ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی ہے اس کو ریسٹرینڈ کیا جاتا ہے کہ جی وہ کسی صورت اس کے اوپر نتائج جاری نہ کرے اور کل جواب جمع کروائے۔ یہ اسٹوڈنٹس کا مسئلہ ہے، اسٹوڈنٹس یہ چاہتے ہیں کہ آؤٹ آف دی کورس کچھ سوالات پوچھے گئے ہیں، یا تو اس میں ہمیں گریس مارکس دیے جائیں یا دوبارہ امتحان ہو۔ یہ ایک ایشو چل رہا ہے جس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب نے آج اسٹے آرڈر جاری کیا ہے۔ دو اہم پیش رفت آپ جانتے ہیں کہ کل سندھ ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس پر فیصلہ محفوظ کیا تھا، تو آج دونوں ججز نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے دی پٹیشنر ہیو امپیوگنڈ دی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر امینڈمنٹ آرڈیننس 2024 promulgated in order to make certain amendments to the Supreme Court Practice and Procedure Act 2023 which has been held to intra via the Constitution and the amendment as the essentially regulate matters ensuring to the working of apex court۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ جو معاملہ ہے یہ سپریم کورٹ کے معاملات سے متعلق ہے، لرنڈ کونسل فار دی پٹیشنر از ڈائریکٹڈ ٹو کم prepared on the next date to satisfy us on the point of maintainability of the instant petition before this court، کہ درخواست گزار کو کہا جاتا ہے کہ وہ اس درخواست کے قابل سماعت ہونے پر عدالت کو اسسٹ کرے۔ فار دی پرپز آف اسسٹنس ان دیٹ ریگارڈ دی لیٹ نوٹس ٹو بی ایشوڈ ٹو دا فار دی ٹائم بینگ ٹو دا ایڈیشنل اٹارنی جنرل فار پاکستان، اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل پاکستان کو بھی نوٹس جاری کیا جاتا ہے، وہ بھی عدالت کو اسسٹ کریں کہ کیا ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار ہے سپریم کورٹ کے معاملات میں دخل اندازی کرنے کا۔ 3 اکتوبر کے لیے ان کو بھی نوٹس جاری کر دیا۔ یہ سندھ ہائی کورٹ نے فوری طور پر کوئی ریلیف نہیں دیا اور سندھ ہائی کورٹ نے اس معاملے کو اڈجن کر دیا۔ اسی کو دیکھا دیکھی لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے بھی آج جو حکم سنایا ہے، سنس سبجیکٹ میٹر آف دی پٹیشن پرٹینز ٹو پریکٹس اینڈ پروسیجر ود رسپیکٹ ٹو ڈیلنگ آف کیسز ان دا سپریم کورٹ آف پاکستان وچ سبجیکٹ از آلسو ڈیلٹ بائی دی سپریم کورٹ رولز 1980 دیئرفور لرنڈ کونسل ول رینڈر اسسٹنٹ آن دی سبجیکٹ on the next date of hearing. Learned Advocate General Punjab and Learned Attorney General for Pakistan will also rendered assistant on the subject۔ کہ جی ایڈوکیٹ جنرل کو بھی بلایا جاتا ہے، اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بھی بلایا جاتا ہے، جو درخواست گزار کے وکیل ہیں ان کو بھی کہا جاتا ہے کہ وہ عدالت کو اسسٹ کریں 2 اکتوبر کو۔ تو نہ لاہور ہائی کورٹ نے کوئی اسٹے آرڈر دیا ہے، نہ ہی سندھ ہائی کورٹ نے اسٹے آرڈر دیا ہے۔ اب آپ جانتے ہیں کہ 2 درخواستیں آج افرا سیاب خٹک جو سینئر سیاستدان ہیں ان کی جانب سے اور کچھ سابق پارلیمنٹیرین کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی آرڈیننس کے خلاف درخواستیں دائر کی گئی ہیں۔ اب معاملہ بڑا واضح ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے 3 صفحات پر مشتمل خط کے بعد انہوں نے واضح طور پر کہا کہ وہ کسی کمیٹی کے اجلاس میں نہیں بیٹھیں گے۔ ساتھ انہوں نے اندیا دیا کہ یہ جو کمیٹی بنی ہے اب یہ جتنے بینچ مقرر کرے گی یہ تمام بینچ مجھے ڈر ہے کہ سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ جو راجہ عامر کیس ہے اس کے فیصلے کی خلاف ورزی میں بنیں گے، اور اس وجہ سے جتنی بھی کارروائیاں ہوں گی وہ خلاف ورزی میں ہوں گی۔ جسٹس منیب اختر صاحب کے حوالے سے بھی یہ پیش رفت سامنے آئی کہ منیب اختر صاحب بھی جو 30 ستمبر کو ایک سماعت ہونے جا رہی ہے اس بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ ایک بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ منیب اختر صاحب کے حوالے سے کوئی پٹیشن دائر ہوئی تھی کہ جو جونیئر ججز اپوائنٹ کیے گئے تھے تو ان کو ہٹایا جائے۔ اب جونیئر ججز اگر آپ نے ہٹانے ہیں تو پھر تو جو اب قاضی فاضل صاحب نے تقرریاں کی ہیں وہ بھی جونیئر ججز ہیں، تو یہ بھی کہا جاتا ہے جی کہ وہ ریٹ پٹیشنز بھی یہاں پر سپریم کورٹ میں کوئی سماعت کے لیے مقرر ہونے جا رہی ہے۔ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ منیب اختر صاحب 30 ستمبر کو آرٹیکل 63A کی ریویو پٹیشن میں نہیں بیٹھیں گے۔ حکومت اکتوبر کے پہلے ہفتے میں ترمیم چاہتی ہے، حکومت نے اس کے حوالے سے ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیا ہے۔
الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے کچھ دیر پہلے جو الیکشن کمیشن کے رپورٹر ہیں، سینئر رپورٹر فہیم، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کا اجلاس میں جو ڈسکشن ہے وہ مکمل ہو چکی ہے اور آج رات ہی کوئی بڑا سرپرائز آ سکتا ہے، اور آج کی رات الیکشن کمیشن پر بھاری ہے، یہ بھی کچھ صحافیوں کی جانب سے کہا گیا ہے۔ تو الیکشن کمیشن میں اپنے معاملات جاری ہیں، اور جبکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں ایک بینچ جو پہلے سے ایک میٹر پینڈنگ تھا اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جا رہا ہے، اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ ججز کی پینشن سے متعلق ہے، اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 30 ستمبر کو کیس کی سماعت کرے گا۔ عائشہ ملک صاحبہ اور جسٹس عقیل عباسی صاحب بینچ کا حصہ ہوں گے۔ 30 ستمبر کو اب دیکھنا یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب بینچوں میں بیٹھتے ہیں یا نہیں بیٹھتے، کیونکہ یہ وہ ہیں جو پہلے سے چلتے آ رہے ہیں مقدمات، یہ نئے کمیٹی کے بنائے گئے بینچ نہیں ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اگلے آنے والے دنوں میں کیا پیش رفت سامنے آتی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔